وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. محترم ناظرین، آج جس اہم عنوان کے تحت ہم سب یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، وہ عنوان ہے دعا کا معنی اور مفہوم، اس کے اہم شروط، اہمیت، فضیلت اور اس سے متعلق کچھ اور ضروری باتیں. محترم ناظرین، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ انسان جسے اللہ رب العالمین نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، اس پر ہر طرح کی نعمتیں اللہ رب العالمین نے عطا کی ہیں، نازل کی ہیں، ہر طرح کی نعمتوں سے وہ بہرے مند ہے، فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن ان سب کے باوجود وہ اللہ رب العالمین کے فضل سے، اللہ رب العالمین کے کرم سے وہ ایک لمحہ کے لیے بھی مستغنی نہیں ہو سکتا، کیونکہ انسان کی خصوصیت ہی اللہ رب العالمین نے یہ رکھی ہے کہ وہ محتاج ہے. فرمان باری تعالیٰ ہے: یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے لوگو، تم سب کے سب محتاج ہو اور اللہ رب العالمین بے نیاز ہے، اللہ رب العالمین غنی ہے، لوگ اس کے محتاج ہیں اپنی ضرورتوں میں، اپنے دین اور دنیا کے مسائل میں، اپنی حاجات میں، اپنی ضروریات زندگی کے اندر اللہ رب العالمین کے فضل کے اور اس کے کرم کے وہ محتاج ہیں. ضرورت ہے کہ انسان اپنی اس اہم اور فطری ضرورت کو نگاہوں کے سامنے رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین کی طرف متوجہ ہو. یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے جو مقرب بندے ہیں، وہ بندے جنہیں اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے لیے چن لیا ہے، اللہ رب العالمین نے جنہیں پسند کیا ہے، جنہیں نیک اور صالح بنایا ہے، وہ بندے ہمیشہ اللہ کی عبادت میں لگے رہتے ہیں، اس کی بندگی میں اپنے آپ کے اندر اطمینان اور سکون محسوس کرتے ہیں. کیوں نہ ہو، انسان اس وقت تک جب تک کہ اللہ رب العالمین کی عبادت نہ کرے، اس کی بندگی نہ کرے، اس کی فرما برداری نہ کرے، اس کے سامنے ہر طرح کی
ذلت اور خاکساری کو روانہ رکھے اس کے اندر اطمینان اور سکون کہاں سے آ سکتا ہے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو اس وقت یاد فرمایا جب وہ بے یار و مددگار تھے، راستے میں انہیں طرح طرح کے مسائل درپیش تھے، ایسے میں انہوں نے اپنے رب کو یاد فرماتے ہوئے کہا رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے ہمارے پروردگار جو خیر بھی تو نے نازل کیا ہے میں اس کا محتاج ہوں۔ در حقیقت یہی عبودیت، در حقیقت یہی انسان کا وہ اعلیٰ ترین مقام اور درجہ ہے کہ اپنے آپ کو رب ذوالجلال کے سامنے بچھا دے، اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے سامنے اس طور پر پیش کرے کہ اے اللہ میں مکمل طور پر تیرا محتاج ہوں، تیرا حاجت مند ہوں، اور تیرے فضل کے بغیر، تیری رحمت کے بغیر، تیرے سائے کے بغیر ہم ایک لمحہ ایک پل کے لیے بھی نہیں جی سکتے۔ اگر اللہ رب العالمین کے سامنے اس طرح سے انسان تضرع اور خاکساری کے ساتھ، گڑ گڑاہٹ کے ساتھ اگر وہ آئے تو اللہ رب العالمین اس کو اپنا بنا لیتا ہے، اللہ رب العالمین اس کو چاہنے لگتا ہے، اللہ رب العالمین اس کو پسند کرنے لگتا ہے، اللہ رب العالمین اس کی تائید اور نصرت کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کی مدد فرماتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے مشکلات کو آسان کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے نفع اور نقصان کے مسائل کو حل فرماتا ہے۔ اور اسی بنیاد پر دعاؤں کی بڑی اہمیت، بڑا مقام، بڑا درجہ، بڑا مرتبہ بیان کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے کہ دعاؤں کی اہمیت، اس کے مقام اور مرتبے کی طرف ہم آپ کو لے چلیں، آئیے سب سے پہلے ہم دعا کا معنی اور مفہوم سمجھتے ہیں کہ دعا قرآن اور احادیث کے اندر بکثرت یہ کلمہ وارد ہوا ہے، اس کا معنی کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، یہ لفظ اپنے اندر کس طرح کے معانی کو لیے ہوئے ہے، اس کو ہم سمجھتے ہوئے چلتے ہیں۔ چنانچہ ائمہ لغت نے دعا کا معنی اور مفہوم بتاتے ہوئے فرمایا کہ دعا کہتے ہیں کہ انسان اللہ رب العالمین کی طرف یا کسی بھی شخصیت کی طرف آواز اور کلمات کے ذریعے سے اور ان چیزوں کے ذریعے سے جس سے اپنے مدعا اور مقصود کو بیان کر سکتا ہے متوجہ ہو۔ جب آواز، الفاظ، کلمات انسان کی زبان سے نکلے اور اس کے اندر کچھ معنی اور مقصود ہو، اس کو حاصل کرنے کے لیے اگر وہ اسے ادا کرتا ہے تو اس کو دعا کہا جاتا ہے عربی زبان کے اندر۔ چنانچہ یہ کلمہ قرآن مجید کے اندر متعدد جگہوں پر متعدد معنی اور مفاہیم کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ کہیں کہیں یہ لفظ بول کر عبادت مراد لی گئی ہے، فلا تدع من دون اللہ ما لا يضرك ولا ينفعك، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، کسی کو نہ پکارو جو آپ کے لیے نہ تو فائدہ مند ہیں اور نہ ہی آپ کے لیے نقصان دہ ہیں، آپ کے کچھ بنا نہیں سکتے اور نہ ہی آپ کے کچھ بگاڑ سکتے ہیں، ایسے لوگوں کو آپ قطعی طور پر یاد نہ کریں، ایسے لوگوں کو آپ نہ پکاریں، ان کی عبادت نہ کریں، ان کی بندگی نہ کریں۔ اللہ رب العالمین نے یہاں دعا کا لفظ استعمال کر کے عبادت کے معنی اور مفہوم کو مراد لیا ہے۔ اسی طریقے سے دعا کا کلمہ قرآن اور احادیث کے اندر اس معنی میں بھی مستعمل ہوا کہ اس سے استغاثہ مراد لیا جائے، مدد مراد لی جائے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ کے علاوہ کو پکارو جو آپ کی مدد کر سکیں اس کام کے لیے جس کام کے لیے آپ کو پکارا گیا ہے، آواز دی گئی ہے، آپ کو بلایا گیا ہے، اس کام کو مکمل کرنے کے لیے اپنے ساتھ ساتھ اللہ کے علاوہ کو بھی ملا لو، اس کام کو پورا کرنے کے لیے بطور مدد کے ان کو بھی شامل کر لو۔ چنانچہ یہاں پر اللہ رب العالمین نے دعا کے لفظ کو
ذکر کر کے اس سے استغاثہ یعنی مدد طلب کرنا کسی بھی کام کو پورا کرنے کے لیے مراد لیا گیا ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے اس کلمے کا قرآن مجید کے اندر تذکرہ کرتے ہوئے ایک اور نہایت ہی عظیم الشان معنی مراد لیا ہے, اور وہ ہے سوال کرنا. کسی بھی چیز کا اگر ہم سوال کرتے ہیں, چاہتے ہیں, طلب کرتے ہیں, تو اس لفظ کو بول کر کے وہ معنی اور مفہوم مراد لیا جاتا ہے. جیسا کہ آیت کریمہ میں نے شروع میں پڑھی, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں, آپ سے سوال کریں آپ سے, تو آپ ان سے کہیے میں ان سے قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِ, جب وہ پکاریں مجھ سے سوال کریں تو میں ان کے سوال کا جواب دیتا ہوں. تو یہاں دعوت کا لفظ, دعا کا لفظ اللہ رب العالمین نے ذکر کیا اور اس سے سوال مراد لیا ہے. ناظرین کرام, یہ چند معانی اور مفاہیم ہیں جو دعا کا لفظ بول کر کے اللہ رب العالمین نے متعدد معانی مراد لیے ہیں کہ قرآن مجید کے اندر اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں دعا کا کلمہ متعدد معانی کے اندر استعمال کیا گیا ہے. چند معانی کی وضاحت کی گئی, انہی معانی میں سے ایک معنی دعا کا لفظ بول کر کے مراد لیا گیا, اللہ رب العالمین کی توحید. چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورہ جن کے اندر فرمایا, وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا, یعنی جب بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو اللہ رب العالمین کی طرف دعوت دیا, جب آپ کھڑے ہوئے لوگوں کو دعوت دینے کے لیے, تو کیا چیز آپ نے کہی لوگوں سے؟ یہی کہا, لا الہ الا اللہ. جیسا کہ دیگر سورتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے اس کی وضاحت فرمائی ہے, انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون, کہ جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں, تو وہ منہ موڑ لیتے ہیں, تکبر کرتے ہیں, اعراض کر جاتے ہیں. یہاں اسی دعوت کا ذکر کیا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کی طرف دعوت دیا, یعنی یہی کہا, لا الہ الا اللہ. تو دعوت کا لفظ بول کر کے یہاں لا الہ الا اللہ یعنی توحید مراد لیا گیا, کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی اس لائق نہیں ہے کہ اس کی عبادت کی جائے, وہی اکیلا معبود برحق ہے. اسی طریقے سے دعا کا لفظ بول کر قرآن مجید کے اندر ندا کا معنی مراد لیا گیا ہے, جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا, دعواہم فیہا سبحانک اللہم. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں جنتیوں کی زبانی یہ بات کہلوائی, دعواہم فیہا, ان کا اعلان ہوگا, ان کی یہ ندا ہوگی اس کے اندر, سبحانک اللہم, کہ اے اللہ تیری ذات پاک ہے, قابل تعریف تیری ذات ہی ہے, اس کے علاوہ کوئی اس لائق نہیں ہے کہ اس کی عبادت کی جائے, اس کی بندگی کی جائے, اس کی تعریف بیان کی جائے. اسی طریقے سے دعوت کا لفظ بول کر کے قول کے معنی میں مراد لیا گیا ہے, یعنی جب بھی قرآن مجید میں دعوت کا لفظ استعمال کیا گیا, دعوت کا لفظ بولا گیا, تو وہاں پر یہ متعدد معانی جو آپ کے سامنے ذکر کیے گئے ہیں, ان میں سے کوئی نہ کوئی معنی مراد لیا گیا ہے. ان معانی کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے کہ دعا جو کہ ہمارا یہ موضوع ہے, اس حوالے سے شریعت کا حکم کیا ہے دعا کرنا یا دعا کی قسمیں, دعا کی اقسام, اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو کتاب و سنت کے نصوص کو سامنے رکھنے کے بعد یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ دعا کی سرسری طور پر دو اہم قسمیں ہیں. ایک ہے دعائے عبادت اور دوسرا ہے دعائے مسئلہ. دعائے عبادت کا معنی ہے کہ اللہ رب العالمین کی تعریف کی جائے, اس کی بڑائی, اس کی بزرگی, اس کی کبریائی بیان کی جائے.
چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورہ فاتحہ کے اندر فرمایا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. یہ پوری سورت اگر دیکھی جائے, اس پر غور کیا جائے, تو یہ مکمل سورت دعا ہے. اس کے اندر اللہ رب العالمین نے دونوں طرح کی باتوں کو ذکر کیا ہے, دعائے عبادت یعنی اللہ رب العالمین کی تعریف, اس کی کبریائی, اس کی بڑائی, الحمدللہ رب العالمین ہر طرح کی تعریف کا مستحق اللہ رب العالمین کی ذات ہے, وہی رحمان ہے, وہی رحیم ہے. اس میں اللہ رب العالمین کی تعریف بیان کر کے گویا کی دعا کی گئی ہے, یعنی رب کی تعریف بیان کی گئی ہے. یہ ہے دعائے عبادت, اللہ کی عبادت کی جا رہی ہے, اس کی بندگی بیان کی جا رہی ہے اس کی تعریف کر کے. اور دوسری قسم ہے جو دعا کے قسموں میں سے اہم ترین قسم ہے, جس کا تعلق سوال سے ہے, دعائے مسئلہ, سوال کرنا. یعنی بندہ جب اپنی زبان سے اللہ رب العالمین سے کہتا ہے اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا, تو یہ سوال کرتا ہے بندہ اس چیز کا جس کی اسے ضرورت ہے, اس چیز کا جو اس کے لیے نفع بخش ہے. تو بندہ اللہ رب العالمین سے نفع بخش چیزوں کا سوال کرے, اسے طلب کرے, یا نقصان دہ چیزوں کو دفع کرنے کے لیے اللہ رب العالمین سے دعا فرمائے, سوال کرے, تو یہ سوال کرنا دعا کہلاتا ہے, یعنی دعائے مسئلہ. اور اس کا بھی تذکرہ اسی سورت کے اندر اللہ رب العالمین نے کیا, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. گویا کہ یہ سورت ان دونوں قسموں کو جامع اور شامل ہے. اسی طریقے سے اگر دعا کے حکم کے تعلق سے غور کیا جائے کہ دعا کا حکم کیا ہے, دعا کرنا واجب ہے یا سنت اور مستحب ہے, اس تعلق سے اگر دیکھا جائے تو اہل علم کی متعدد رائے ہیں. ہر ایک نے اپنی رائے ذکر کرنے کے بعد دلائل پیش کیے ہیں, لیکن اس میں راجح ترین بات یہ ہے کہ دعا عام حالات میں عمومی طور پر مندوب اور مستحب ہے, لیکن اس کے اوپر احکام خمسہ کا اجرا ہوا ہے. کبھی کبھار دعا کرنا یہ واجب ہوتا ہے, جیسے کہ اللہ رب العالمین کے سامنے بندہ جب نماز کے لیے کھڑا ہو تو جب تک سورہ فاتحہ نہ پڑھ لے اس کی نماز نہیں ہوگی. تو یہ دعا تو ہے سورہ فاتحہ کا پڑھنا, لیکن یہ واجبات میں سے ہے, اس کے بغیر وہ عمل اللہ رب العالمین کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا. بعض حالات میں یہ مستحب ہوتا ہے, مندوب ہوتا ہے, جیسے کہ انسان اللہ رب العالمین سے کسی چیز کے نفع کا سوال کرے یا کسی چیز کے دفع ہونے کا سوال کرے. مستحب ہے اس چیز کو کرنا, لیکن اگر کوئی شخص اسے نہ کرے تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے. ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے, انہیں کچھ پریشانیاں تھیں, چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر چاہو تو میں آپ کے لیے دعا کر دوں, اور اگر صبر کرو تو اللہ رب العالمین اس پر اجر عظیم آپ کو عطا فرمائے گا اور آپ کو جنت میں داخل کرے گا. اصبری ولک الجنہ, صبر کرو اور اس کا انجام آپ کے لیے بہتر ہوگا, بطور جنت کے اللہ رب العالمین آپ کو انعام عطا کرے گا. چنانچہ انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم صبر کریں گی, لیکن آپ اللہ رب العالمین سے اتنا دعا فرما دیجئے کہ میں بے ستر ہو جاتی ہوں, ستر پوشی ہو جائے کرے, میں بے ستر نہ ہوں. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے اس قدر دعا فرمائی کہ وہ بے ستر نہ ہوں. اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ ایک مشکل, ایک پریشانی, ایک مصیبت انسان کے اوپر آئی ہوئی ہے, لیکن دعا کرنا ان کے اوپر واجب نہیں تھا کہ دعا کر کے اس مصیبت کو ٹالنے کے لیے اللہ رب العالمین کے سامنے ہاتھ پھیلائیں. وجوبی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے جب ان کا درجہ اور مرتبہ بیان فرمایا کہ اس طرح کی آزمائش کے مواقع پر اگر انسان صبر اور ضبط سے کام لے تو
تو اللہ رب العالمین کے یہاں ایسے لوگوں کے بڑے مراتب ہیں، بڑے درجے ہیں، بڑے مرتبے ہیں، تو یقیناً اس پر صبر کر لینا اور دعا کے لیے ہاتھ نہ اٹھانا، اللہ رب العالمین سے ایسی چیزوں کے لیے، نقصان دہ چیزوں کو دفع کرنے کے لیے نہ کہنا، صبر اور ضبط سے کام لے لینا، یقیناً بڑے درجے اور بڑے مرتبے کی علامت اور پہچان ہے۔ اسی طریقے سے بعض حالات ایسے ہیں کہ اس میں دعا کرنا حرام ہے، جائز اور درست نہیں ہے، جیسے کہ اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر غیر اللہ سے دعا کی جائے، غیر اللہ کے سامنے ہاتھ کو پھیلایا جائے، فلا تدع من دون اللہ، اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا نہ کریں، کسی اور کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں، پھیلانا ہے، دعا کرنی ہے اللہ رب العالمین کے سامنے کرنی ہے، مانگنا ہے اللہ رب العالمین سے مانگنا ہے۔ کسی اہم ترین مشکلات میں انسان گھرا ہوا ہے، اس کو دور کرنے کے لیے اگر وہ اپنے ہاتھ کو پھیلانا چاہتا ہے تو اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کے سامنے پھیلانے کا وہ مجاز نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے اس چیز کو حرام قرار دے دیا ہے، اور ہمیشہ ہمیش کے لیے تمام مسلمانوں کے لیے اس طرح کی دعائیں جو اللہ کے علاوہ کسی اور سے کی جائیں اسے یہی درجہ اور یہی مرتبہ یعنی حرمت کا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ دعا کی ایک حالت نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ مندوب ہو، ہمیشہ مستحب ہو، یا ہمیشہ واجب ہو، یا ہمیشہ حرام ہو، بلکہ بعض حالات ایسے ہیں کہ اس میں وہ واجب ہوتا ہے، بعض حالات ایسے ہیں کہ اس میں وہ مستحب ہوتا ہے، بعض حالات ایسے ہیں کہ اس میں وہ حرام ہوتا ہے، اور کبھی کبھار ایسے بھی حالات انسان کے اوپر آتے ہیں کہ اس میں اگر وہ اللہ رب العالمین سے دعا کرے تو اس کے لیے جائز ہوتا ہے، نہ تو وہ مندوب ہے، نہ تو وہ واجب ہے، نہ ہی وہ حرام ہے۔ جیسے کہ انسان اپنے دنیوی کشادگی کے لیے، دنیوی راحت کے لیے، دنیوی مسائل کے لیے اللہ رب العالمین سے طلب کرے، اللہ رب العالمین سے مانگے رزق میں کشادگی، دنیا میں آسائش، دنیا میں آرام، ہر طرح کے مال و متاع جو اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے دنیا کے اندر پیدا فرمائے ہیں، اگر ان میں سے کسی بھی چیز کے حوالے سے وہ اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، تو یہ اس کے لیے جائز اور درست ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اگر وہ نہ سوال کرے، وہ اخروی چیزوں ہی کے لیے اپنی ساری دعاؤں کو مختص کرے، تو یہ اس کے لیے افضل اور بہتر ہوگا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یعنی آخرت کے لیے اس طرح کی دعائیں کرنا انسان کے لیے بہتر اور افضل ہے۔ ناظرین کرام، یہ ہمارا پہلا حصہ ہے جو دعا سے متعلق ہے، جس میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں، انشاءاللہ العزیز اس کے بعد کچھ اور بھی باتیں جن کا تعلق اسی موضوع سے ہوگا۔ تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔